نعمان وزیر اس وقت موجود ہوں ڈیری فارم پہ فائنل ایئر انٹرنشپ. یہ کچھ فارمروں کا کویسچن ہوتا ہے، میں اکثر دیکھتا ہوں کہ ہم ایفیشینسی آف دی ڈیری اینیمل کا ہم کس طرح کر سکتے، جس طرح ریپروڈکشن کی ہو گیا اینڈ پروڈکشن ایفیشینسی ہو گیا. یہ میں سب سے پہلے یہ کہہ سکتا ہوں کہ مینجمنٹ پریکٹس اور ادر فیکٹر اسی وجہ سے انکلوڈ ہے ایفیشینسی آف دی ڈیری اینیمل انکریز، مطلب آپ اچھا کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم ڈیلی پریکٹس ہے، اور دوسری یہ کہ ہمارے روٹین پریکٹس ہے. دوسری ہمارے پریکٹس کے ساتھ ریلیٹڈ ہائیجینک کنڈیشن، مطلب جو فارم ہو ہائیجینک ہو. تیسرا یہ کہ چوتھا ہے کہ ادر بھی فیکٹر ہے، وہ بھی ساتھ میں ویڈیو میں دکھاتا ہوں. ہے ڈیلی میں کہ اینیمل کا ہم ہینڈلنگ کرتے ہیں، کائنڈنس اینڈ ہینڈلنگ کرتے ہیں، مارنا نہیں ہے اس کو. دوسرا یہ کہ اس کو ڈیلی ایکسرسائز کرتے ہیں، گرومنگ کرنا ہے، ریگولر کیئر کرنا ہے، اور جو اس کے میتھڈ سے ملکنگ کی گڈ میتھڈ آف دی ملکنگ ہو، اور بیڈنگ میٹیریل جو ہے وہ بھی اچھا ہو. سیکنڈ یہ کہ مطلب روٹین میں یہ واٹر کی کوالٹی بھی اچھی ہو، ڈیلی واٹر بھی صاف ہوتے، جو اس کی جگہ ہے جہاں پہ وہ بیٹھتے وہ بھی صاف ہو. اور ڈیلی روٹین کا یہ ہے کہ مطلب اس کی ہم ہیئر کلپنگ کر لیں. دوسری ایک کہ اس کے مینٹیننس کر سکتے کہ اس کے پریگننسی ریکارڈ ہمارے ساتھ ہو، اس کی ملکنگ ریکارڈ ہمارے ساتھ ہو، اس کے ہیلتھ ریکارڈ ہمارے ساتھ ہو، انسیمینیشن ریکارڈ ہمارے ساتھ ہو، اور ڈی ہارننگ آف دی کاف بھی کرنا ہے، ٹریننگ کرنا ہے. ساتھ ساتھ آئیڈینٹیفیکیشن آف دی کیٹل، مطلب جو کاف ہوتا ہے اس کے آئیڈینٹیفیکیشن کرتا ہے کہ مطلب اس کے لیے ٹیکنگ نمبر لگانا ہے. اور ساتھ ساتھ اس کے کنٹرول، ہم جو لائس ٹکس وغیرہ ہوتے ہیں اس کو بھی کنٹرول کرتے ہیں، اور پراپرلی ٹرین بھی کرے اینیمل کو کہ مطلب کہ ان کو پارلر کی سائڈ پہ اچھی طریقے سے دینے کے تنگ کرتے ہیں. یہ بھی ڈیلی روٹین کا ایک پریکٹس ہے. تیسری بات یہ ہو گیا کہ ہائیجینک، آپ نے جو جس جگہ مطلب ریگولر ویکسینیشن کرنا ہے، جو اینیمل ہے فارم پہ اس کے ریگولر ویکسینیشن میں جو ڈیزیزز آ رہے ہیں بیکٹیریا کے، وائرس کے، ان کی ڈیلی روٹین کے ویکسینیشن کرنا ہے. اور ڈیزیز کے ریزسٹنٹ کرنے، مطلب جو بیکٹیریل ڈیزیز ہو جو بھی ہونا، اس کو اپنے ٹریٹمنٹ بھی اچھی طریقے سے کرنا ہے. اور ریگولر ڈیورمنگ کرنا ہے، اس کے مطلب کہ آپ نے ڈیلی اس کی ڈیورمنگ بھی جو روٹین کے ہے ڈیورمنگ بھی کرنا ہے، اور اس کے ڈس انفیکٹڈ بھی یوز کرنا ہے. اور جیسے یہ کہ ہم لوگ چونا بھی، مطلب کبھی کبھی فارم پہ بھی اسپرے بھی کرنے، چونے بھی پھینکنا ہے، اور یہ جو پانی کے ڈگے ہوتے ہیں وہاں پہ بھی چونا رکھنا چاہیے، اور فلائز کی بھی کنٹرول ہونا چاہیے. اور ہم فارم کو اسی کی وجہ سے ہماری ایفیشینسی بھی اچھی ہوگی، ریپروڈکشن کی بھی اور پروڈکشن کی بھی. اللہ حافظ.